کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سینے ملاقات میری ہو تو اس طرح
ہو مجھے دیکھ کر سب سے فرمائے آقا کہ وہ دیکھو میرا غلام آ گیا ہے مجھے دیکھ کر سب سے فرمائے آقا کہ وہ دیکھو میرا غلام آ گیا ہے میرا نعت پڑھنا بھی کام آ